خوشی ٹھکان یوتاہ زیادہ پتہ چیز کی بہت لوکن دیا آکسیجن یہ میری خوشی ہوں گی بہت دان لوکن آکسیجن آکسیجن ور زندہ روزن ناممکن بادشاہ سلامت میری خوشی ہوں بیاکھ راز بہت ونان ون کا بہت لوکن دیوان پناہ مے مز زوز روزان ہاپن سو ہنگ خبر نہ بوزو ام گئی سمن رش کر می کم بادشاہ سلامت توے ونان لوگ ان پوش تل ون پوش بادشاہ سلامت لوگ ون بڑ بڑ عمارت مے نش حاصل کر توے چھس زیادہ خوش تو باقی لوگ تس خوش تھوان خوش تو خوشحال ام وقت خدا صبن مزہ صلاحیت تھائم انسان می پہ کلی زند روزان باقی سیارن چن یہ زندگی دن آم تک پہ روزان زوز علم پناہ کہمیر تو ون کا مین اولاد ہمن چنا می جنم دتمت توائے چھس بہ خوش تو خوشحال رب خوش خدا سوال کیا بد ودا میس دربار اند پہ
یو نظر دے امین منس دربارس منس پیش کرنا امین منس دربارس منس پیش کرنا انصاف دربار من سے انصاف کرنا عظیم شان دربار تھی کیا ودان تھی ستی انصاف کرنے انصاف دربار تھی کرو پن تعارف آج آیاس بہت ویری تھی دربار من بہت لوکن دن آکسیجن بہ کرا لائک مہاراج پہ کن لائک مجھے مجھے لکو کن آس بہت ٹھولن سپیلنگ کر مہاراج کر گاڑی تہ تل میری شر کر مینے جنا آفت سنگ بہت کر مہاراج بہت کرو تشریف تھی تشریف تھی سو بھی انصاف کر تھی کرو پن تعارف تھی کتنے ودان انصاف دربار تھی سی انصاف کر تھی کچھ وزان تھی کرو پن تعارف تھی کیا باسان امی ذمہ دار کس پلوشن منس دربارس من پیش کرنا پنہ غلطی ہند بچار پانچ کورمت مہاراج مجھے توے اسن بچہ زنان مجھے دربار مجھ حاضر کر ظلم کورمت توے اون یا دربار مز مہاراج امایا ووت انسان ووت مے دوک ہواس نو
جنگلوں میں سبزار گنت ستور میں جان سے بننس پہ آپ زندگی کرم ختم ستکور میں نین سے بننس پہ بہت قصور بکیا کر بر آئی رشوت دن باوز پڑکان لالی تسم جائی جائی واتنو اس پرت جائی واتنو اس دنیا کس کونس کونس واتنو اس ڈی سی صاحب اس ان وول یور میون بوزن پولوشن ای کیوں آد جی صاحب کیا بارش انسان سن خطر واقعہ خطرناک بیماری کرم کھود یم انسان بچن نم نش کی مہاراج مگر میون چھ کان قصور یہ ساری قصور چن انسان ہند میون چھ کی مہاراج مے کرتو انصاف پنس دربارس مس گڑوان ابا مارا پنا حکم تو کیا باسان کیا ونا یہ پولوشن دربار پیش کرنے گاڑی ٹھن سی ظلم کورمت ٹھیک خراب کرم نوجوان جنگلس میں اگر بمر گیس کن آو اور تمہیں کن آو کہ سی جائے اگر کن آو تم پتہ یہ درند خاموش اخ انسان درند خطرناک اس انسان درند واتا اکس انسان سروے واتا بس پنہ طرف معافی منگان کہ آج پہ گھس نی غلطی کھین بس معافی منگان کمس تہ جنگلس تمس زمینس تہ کہ بس تہد اگر نی ٹھیک کھین بہ راز نی کھین بدتمیز انسان بد زرین انسان اس پنس گھرس نار دان مے دیو معافی بہ کر آج پہ بی غلطی سن بچا ماحول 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 ب
mahol bacha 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 mahol bacha